اور ایک یہ جو ہے کہ آپ کے والے سے یہ بھی بڑا ہے کہ فلاں سے ہم قرضہ لے لے، اگر وہ قرض واپس مانگے تو انہیں کہیں جی آیا جائے گوری. بالکل ایسی بات ہے، لے چکے ہیں ہم سے واپس. سود تو اسلام میں جائز نہیں ہے، یہ جائز ہے. اس کا اتنا کم از کم گناہ پتہ کیا ہے کتنا حضور نے فرمایا. اب یہ میڈیا پر لوگ پھر پریشان ہو جائیں، اپنی ماں کے ساتھ 70 مرتبہ بدکاری ہے، کم از کم شرک کے بعد سب سے بڑا گناہ ہے. پھر اور نبی علیہ السلام نے حجۃ الوداع کے موقع پر فرمایا وربل جاہلیت مودو واول ربان ادا ربانا ربا عباس بن عبد المطلب فین مودو کلو. فرمایا جاہلیت کے سارے سود آج میں ختم کر رہا ہوں، اور سب سے پہلے اپنے چچا عباس بن عبد المطلب کا، ان کا ہر سود آج میں روند کر جا رہا ہوں، آج کے بعد سود نہیں کرنا. یہ تو حضور نے خود فرمائی ہے بات. اب ایک ہی تو جرم ہے جس کے بارے میں فاذنوا بحرب من اللہ و رسولی ہے، اگر تم باز نہیں آتے تو اللہ رسول سے اعلان جنگ کرو. اور یہاں کہتے ہیں او مولوی صاحب کو آپ ایسی صورت نکالیں جس میں سود جائز ہو جائے. اب کل کو